प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। सेनेटर शहरी रहमान साहबा की गुफ्तगू आपने सुनी। अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक स्ट्रेटजी सामने आ रही है कि वो हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक चलाने जा रहे हैं, और कल राना सनाउल्लाह साहब का एक अहम बयान भी सामने आया। लेकिन ओवरऑल जो एक तासुर ये दिया जा रहा है कि PTI के अंदर अभी भी कुछ लोग ये चाहते हैं कि तहरीक के बजाय मुज़ाकरात की तरफ अगर जाया जाए तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। अमजद खान नियाज़ी साहब और इख्तियार वली खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे गुफ्तगू करेंगे। अमजद साहब, आपसे सर शुरू करते हैं। ये जो तहरीक का फ़ैसला हुआ है, इसमें कुछ खबरें ये भी आ रही हैं कि PTI के कुछ लोग अभी भी समझते हैं कि तहरीक के बजाय हम अगर मुज़ाकरात की तरफ जाएँ तो कोई सियासी इस्तेहकाम के हवाले से कोई रास्ता निकल सकता है। क्या सर ये दुरुस्त है बात? आप समझते हैं कि कुछ लोग वाकई इस बात के हक़ में हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा, आपने मुझे मौका दिया। देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पिछले 2.5 साल से स्ट्रगल कर रही है रूल ऑफ लॉ के लिए और पाकिस्तान के अंदर हकीकी जमहूरियत के लिए। दूसरी बात यह है कि हम कोई NRO के लिए मज़ाकरात नहीं करना चाहते। हम मज़ाकरात अगर करेंगे तो पाकिस्तान के मफाद में करेंगे। ना हमने कभी मज़ाकरात से पीछे हटे हैं और ना हम अपनी जद्दोजहद से पीछे हटे हैं। बदकिस्मती ये है कि जब हमारी तहरीक स्टार्ट होने लगती है तो इनको मज़ाकरात का डोल जो है वो डालना याद आता है कुएं के अंदर, कि जैसे इससे पहले ये भूले होते हैं हम पे वो जुल्म और तशद्दुद, जेलें, पकड़ धकड़, ये सारे काम हो रहे होते हैं। लेकिन जब हमारी तहरीक में जान तेजी आती है तो वहाँ ये सोचते हैं कि नहीं, अभी जो है फिर हम जो है लोगों को ये लॉलीपॉप दे दें और हम कोई लॉलीपॉप लेके सो जाएं। बात ये है कि अगर ये संजीदा होते तो यकीनन अपने पास इख्तियार रखते, और वो संजीदा होते तो हमसे कहते जी कि हमारे पास इख्तियार है, हम मज़ाकरात करते हैं। हमने जब भी मज़ाकरात की बात की है तो हमने कहा है कि ये तो इख्तियार नहीं रखते, और जो अगर इख्तियार रखता है वो हमसे बात करे। और हम कोई इसलिए नहीं हम इस तरह मज़ाकरात की तरफ जाना चाहते कि जी हम कोई अपने केसेस माफ़ कराना चाहते हैं या हम अपने कोई केसेस जो है कोर्ट के बाहर सेटलमेंट करना चाहते हैं। हम समझते हैं कि अगर पाकिस्तान के अंदर स्टेबिलिटी लानी है, पाकिस्तान के अंदर हमारे जो इंटरनल इश्यूज हैं, हमारे एक्सटर्नल इश्यूज हैं, पाकिस्तान की इकॉनमी है, पाकिस्तान के अंदर आज हमारा किसान बदहाल हो चुका है, हमारे नौजवान जो है वो जॉबलेस है, तो अगर हमने कोई इनके मसाइल को हल की तरफ जाना है तो हमें कोई एक फार्मूला हमारे साथ बैठे, क्या फार्मूला है ये इनके पास, और बाकी हमारे केसेस। ठीक है सर, ये हम इख्तियार वली खान साहब से पूछते हैं। अमजद साहब, ये हम इख्तियार साहब से पूछते हैं। इख्तियार साहब, अब ये PTI का मौक़िफ़ कि जब भी वो हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने की बात करते हैं तो आप लोग फिर मुज़ाकरात की बात शुरू कर देते हैं। क्या वाकई इस मरतबा भी कोई हुकूमत मुज़ाकरात या PTI से राब्ते का सोच रही है? दूसरा, अमजद साहब के मुताबिक उनका बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है कि वो NRO नहीं मांग रहे, ना ही वो अपने केसेस ख़त्म करवाना चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया नादिर गुरमानी साहब। मुझे ये बताइए कि अगर हम इनको मुज़ाकरात की दावत देते हैं तो ये इसको अपनी इज़्ज़त समझें, ये तो हम इनकी कदर करते हैं और हम इनको मौका फराहम करते हैं कि आप कौमी इदारे में आएँ, पॉलिटिकल पार्टी की तरह अपना रोल जो है जमहूरी मुल्क में आप अदा करें। अदरवाइज़ अगर इनसे ये पूछें कि आप इस्लामाबाद क्यों आ रहे हैं, आपके पास क्या एजेंडा है? ठीक है, एजेंडा क्या है? एजेंडा इनका ये है कि हम जलसा करेंगे, जुलूस करेंगे और एहतजाज करेंगे तो हमारा कैदी बस छोड़ दो। मतलब आप अदालत को नहीं मानते, आपको मावराए कानून, मावराए आइन और मावराए अदालत अपने कैदी की रिहाई चाहिए। इस तरह तो नहीं हो सकता। बाजू मरोड़ कर आप हमसे कोई अपना फैसला नहीं करा सकते। ना ये हमारी हिस्ट्री है और ना ये आपकी इस्तिताअत है, ये आप नहीं कर सकते। हाँ, अब आप बताइए कि आप अगर एहतजाज करते हैं तो आपका टारगेट क्या है? आपकी तहरीक किस लिए चलाना चाहते हैं? तहरीक तो अगर इलेक्शन पे इल्ज़ाम की बात हो तो जो आपका 2018 का इलेक्शन था वो सारा फ्रॉड था। और मैं अगर 2024 की बात करूं तो आपके पास जो खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नमेंट है, सबसे पहले आप उसको स्टेप डाउन करें, आप वहाँ वो हुकूमत छोड़ दें। JUI कह रही है, ANP कह रही है, मुस्लिम लीग नून कह रही है
تمام جماعتیں کہہ رہی ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی سمیت کہ آپ کے پاس خیبر پختونخوا میں جو حکومت ہے وہ صرف 47 کے نہیں بلکہ 547 کی ہے، وہ کوئی جینین مینڈیٹ تو آپ کے پاس ہے ہی نہیں، تو سب سے پہلے آپ اس سے سٹیپ ڈاؤن کریں۔ تو میرے خیال میں اچھا تحریک پہ چلتی ہے نا تو وہ کچھ ایسے حالات میں چلتی ہے کہ اس کے لیے آپ کی تعداد برابر ہو، آپ کی تیاری مکمل ہو۔ اس سخت گرمی موسم میں کون نکلے گا ان کے ساتھ؟ ان کی پارٹی کے تو سارے لوگ، مطلب آج آپ اس سے حالات سے اندازہ لگا لیں کہ عمران خان کو ایک تو موروثی سیاست مبارک ہو، عمران خان کو بھی اور ان کی تمام پارٹی کو، ان کی تمام دوستوں کو اور ان کے ووٹرز کو بھی، ان کے سپورٹرز کو بھی، کہ عمران خان کے بعد ان کی بہنیں، بہنوں کے بعد ان کی بیگم، بیگم کے بعد پھر بہنیں، اور پھر اس کے بعد اب اس کے بیٹے، اور بیٹے جو ہے یہ سارے، مطلب موروثی سیاست کا کوئی خانہ جو ہے وہ تحریک انصاف میں اب خالی نہیں رہا۔ اور دوسرا یہ ان پر عدم اعتماد ہے، جو یہاں پر سیاست کرتے ہیں اور پارٹی کو لیڈ کرتے ہیں، یہ ان کو ان کے خلاف ایک چارج شیٹ ہے کہ ان میں اتنا دم خم نہیں ہے کہ وہ اپنی جماعت کو چلا سکے، کوئی تحریک چلا سکے، کوئی جلوس لے کر آ سکے۔ اور سب سے بڑی بات ہے، مجھے ذرا چند سیکنڈ دے دیں، فائنل کال یہ 26 نومبر کو کھیل چکے ہیں، تو فائنل کے بعد پھر کون سا فائنل ہوتا ہے؟ ہم نے تو یہی سنا ہے نا کہ پہلے کوارٹر فائنل ہوتے ہیں، پھر اس کے بعد سیمی فائنل ہوتے ہیں، اور پھر اس کے بعد فائنل کھیلا جاتا ہے۔ تو آپ تو فائنل کھیل جو ہے وہ کھیل چکے ہو، اس کے بعد کوئی تصور ہے نہیں۔ ہاں ایک آپ نے بات کی کہ عمران خان کے بیٹوں کی گرفتاری کی، تو ان کو اگر وہ کسی مقدمے میں مطلوب ہیں تو وہ ضرور گرفتاری ہوگی، اور اگر وہ مطلوب نہیں ہے تو نہیں ہوگی۔ ہاں وہ آئیں، چائے پیے، کافی پیے، سینڈوچ کھائیں، برگر، پیزا، جو مرضی کھائیں، لیکن اگر انہوں نے رول کو، رول آف دی اسٹیٹ، جو یہاں پر وہ لا آف دی لینڈ ہے، اس کو وائلیٹ کیا، تو پھر اس ملک میں اور قانون کے سامنے اگر کوئی شہزادی نہیں ہے، کوئی بادشاہ نہیں ہے، تو پھر کوئی شہزادہ بھی نہیں رہے گا۔ ٹھیک ہے، لیکن امجد صاحب یہ اختیار صاحب کی گفتگو بھی آپ نے سنی، اب ایک تو یہ ہے نا کہ پہلے بھی تنقید ہوتی ہے کہ آپ نے فائنل کال کا کہا تھا، تو اب جو احتجاجی تحریک ہوگی وہ آپ کی اس فائنل کال سے کتنی مختلف ہوگی، کتنی مؤثر ہوگی؟ دوسرا، رانا ثناءاللہ صاحب کا بیان جو بیٹوں کی گرفتاری کے حوالے سے، اختیار ولی صاحب نے اس حوالے سے بھی بات کی ہے، اور موروثی سیاست آپ سمجھتے ہیں کہ وہ پارٹی میں شمولیت تو اختیار نہیں کر رہے، وہ تو احتجاج کا حصہ بنیں گے، تو ایک تو یہ بتائیے گا کہ تحریک کتنی مختلف ہوگی جو ماضی میں آپ کی فائنل کال تھی؟ میں سب سے پہلے تو یہ کہنا چاہوں گا کہ ہماری بہنیں، ہمارے بھتیجے بھی ہوئے، خان صاحب کے بیٹے ہیں، ان کا یہ استحقاق ہے، یہ رائٹ ہے کہ وہ اپنے باپ کے لیے، اپنے بھائی کے لیے، ہماری بہنیں جو وہ کھڑی ہیں، اور ان کا بالکل اس میں کون سا ان کو ڈر لگ گیا ہے، وہ آئیں گے، تحریک کو لیڈ کریں گے، تو اس میں کون سی موروثیت آ گئی؟ حق ہے ان کا کہ وہ خان صاحب کی رہائی کے لیے اس جدوجہد میں جو ہے وہ پورا اپنا زور ڈالیں، اس میں اپنا حصہ ڈالیں۔ اصل بات یہ ہے کہ انہوں نے ہم پہ الزام لگایا کہ جی 547، اور بابا آپ کو تو کے پی کی کے جو عوام نے پچھلے 3 دفعہ ریجیکٹ کر چکی ہے، ابھی بھی کسی کو شک ہے تو آئیں، ہم سامنے ہیں، کوئی ان کے تو امیدواروں کی جو ہے وہ ضمانتیں ریجیکٹ ہو چکی ہیں، اب ضبط ہو چکی ہے، ہم تو کھلے دل سے کہتے ہیں پورے پاکستان میں پوری اب میں نے اختیار ولی صاحب آپ کے بولنے پہ کوئی میں نے آبجیکشن نہیں کیا، آپ بول لیے آپ نے، تو اب تھوڑا سا حوصلہ پیدا کریں۔ پلیز آپ کیری آن سر، پلیز کیری آن۔ دوسری بات یہ ہے کہ پورا میڈیا گواہ ہے، اور پوری دنیا کے جو ایون فوفن ہے، دوسری ایجنسیز ہیں جو نیوٹرلز ہیں، انہوں نے کہا کہ ٹوٹل جو ہے وہ نون لیگ 15 سیٹیں جیتی ہیں پورے پاکستان سے، 15 سیٹوں سے اب تو امجد صاحب معذرت آپ کی بات کاٹ رہا ہوں سر، لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ 2018 میں بھی اس طرح کی رپورٹس آئی تھیں جو کچھ دھاندلی کے حوالے سے، ہم نے اس وقت بھی خان صاحب نے کہا تھا، فلور آف دی ہاؤس ہم نے کہا تھا کہ کوئی آپ کے پاس ایویڈنس ہے، کوئی چیز ہے تو آئیں، ہم تو تیار ہیں۔ ہم نے تو ہاؤس کے فلور پہ کہہ دیا تھا کہ جو چیزیں جس کے پاس ہیں ہم بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، نہ ہم اس وقت بھاگے تھے۔ اور یہ پیشکش ابھی بھی ہے سر مسلم لیگ نون کو خیبر پختونخوا کے حوالے سے؟ نون لیگ کی کب، میری بات سنیں، کب ہے
وہ تو ان کو تو پوری دنیا کو پتا ہے کہ جی صاحب جی ہار چکے ہیں، یہ فارم 47 کی پیداوار ہے. وہ جو چٹھا صاحب تھے، لیاقت چٹھا صاحب میرے خیال میں کمشنر راول پنڈی ہے، اس نے اللہ سے بھی مانگی اور پاکستان کی عوام سے بھی معافی مانگی ہے کہ میں اس جرم میں شریک رہا کہ میں نے نتیجے تبدیل کیے ہیں، میں نے فارم 47 کو بنایا ہے. تو ایویڈنس وہ پتہ نہیں آج تک غائب ہے، پتہ نہیں نظر ہی نہیں آتا کہیں پہ. اس کے بعد اس کو کسی نے دیکھا ہی نہیں ہے. بات حقائق یہ ہے کہ اس فسطائیت کے دور میں بھی جہاں پہ ہمارا سمبل ہمیں نہیں دیا گیا، ہمیں ہمارے مخصوص سیٹیں چھین لی گئی، اس کے باوجود بھی آج بھی پاکستان کی 90% آبادی عمران خان کی لیڈرشپ میں متحد ہے اور انشاءاللہ متحد رہے گی، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن صرف ایک ہی ہے جس کا نام عمران خان ہے اور پاکستان تحریک انصاف ہے. ناظرین یہاں پر ایک شارٹ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد یہیں سے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں.